बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। इमाम सालिम रहीमुल्लाह ताला ये हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पोते हैं। खाना काबा का तवाफ़ कर रहे हैं तो उस वक़्त एक इलाके का बादशाह रईस उसने देखा कि अच्छा ये सालिम है, तो उन्होंने सोचा कि इनसे मुलाकात करनी चाहिए। अब वो तवाफ़ करते करते करीब हो गया, कहने लगा कि हज़रत मैं फ़लाँ इलाके का नवाब हूँ, बादशाह हूँ, तो मेरे लायक कोई खिदमत हो तो फरमाइए। ये तवाफ़ करने के दौरान ये बात कह रहा है। तो हज़रत ने फरमाया कि भाई अल्लाह के घर में अल्लाह के गैर से मांगते शर्म आती है। अभी अल्लाह के घर में अल्लाह को देख कर तवाफ़ करें, बाद में बात करते हैं। अल्लाह के घर में अल्लाह के गैर से मांगते शर्म आती है। आज छोटा सा सखी हो, छोटा सा मेज़बान, जिस घर में आप चले जाएं वहाँ बैठ कर उसके दस्तरखान पे बैठ के आप पड़ोस वालों से कहें यार ज़रा ये चीज़ देना, यार घर से कहे यार टिफ़िन ज़रा खाने का भेजना, यार चपाती बना के भेजना, तो वो घर का वो मालिक शर्मिंदगी महसूस करता है कि यार क्या बात कर रहे हो, आप मुझे बताइए, मैं अभी चपाती बना के देता हूँ, जी अभी मैं आपको ला के देता हूँ। तो ये कोई भी सखी करीम क्या एक खसीस आदमी भी गवारा नहीं करता यार मेरे दस्तरखान पे बैठ के आप पड़ोस से चीज़ मंगवा रहे हैं। इवन है कि अगर आप अपना टिफ़िन खाने का लेके जाएं, कहा कि ये क्या है, कि जी मैं खाना अपना साथ लेके आऊँ, यार बड़े अफसोस की बात है यार, अब खाना यहाँ तैयार है और आप अपना यार ये इसको साइड पर रखें। तो अल्लाह तबारक व तआला तो सारे करीमों का करीम है, वो कैसे गवारा कर सकता कि उसके घर में बैठ के आप अल्लाह के गैर को पुकार रहे हैं। तो हज़रत सालिम ने कहा कि अल्लाह के घर में अल्लाह के गैर से मांगते शर्म आती है, अभी ये तवाफ़ मुकम्मल कर लें। तो देखो वाकई तवाफ़ जब हम करते हैं तो हम खाना काबा को अपने उल्टी साइड पर रखते हैं। ये फ़ुक़हा ने लिख दिया कि खाना काबा को उल्टी साइड पर रहना चाहिए। क्यों? इसलिए कि आपकी उल्टी तरफ दिल है। दिल अल्लाह तबारक व तआला इंसान के पहलू में एक साइड पर रखा है, उल्टी तरफ रखा है। मकसद क्या है? ये दिल की तार अल्लाह के घर के से जोड़ के अब ऐसे घूमते रहो जैसे कोल्हू का बैल घूमता है। बस निगाह फिर कोल्हू का बैल जब घूमता है उसकी रस्सी बंधी हुई होती है, वो सर झुका के घूमता रहता है, वो इधर उधर निगाह नहीं करता। बस इसी तुम्हारे दिल की तार अल्लाह तबारक व तआला के घर के साथ जुड़ी हो, और बैतुल्लाह से जो तुम्हारी तार जुड़ी हुई है वो हकीकत में अल्लाह से जुड़ी हुई है, क्योंकि वहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला की तजल्ली का नुज़ूल हो रहा है। और ये बैतुल्लाह तो अल्लाह तबारक व तआला की तजल्ली का आईना है। ये तो आईना है, इस आईने में अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात की तजल्ली जो वो पड़ रही है, लिहाजा उसके साथ जोड़ के हम तवाफ़ करते रहते हैं कि दिल खुदा के दिल जो घर से लगा हुआ है और हम घूम रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पर अल्लाह का तवाफ़ करते हुए अल्लाह के गैर की तरफ तवज्जो करना ये मोमिन सादिक की शान नहीं है। अब तवाफ़ मुकम्मल हुआ, हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह बाहर निकले, अपने वक्त के बड़े मुहद्दिस मुफस्सिर और बड़े अल्लाह वाले। अब वो बादशाह भी साथ ही बाहर निकला कि जी हज़रत अब हुक्म फरमाई, अब तो हम बैतुल्लाह से बाहर आ गए हैं, हुक्म फरमाई। हज़रत फरमाया कि भाई क्या खिदमत करोगे, दुनिया की खिदमत करोगे कि आखरत की करोगे? कहने लगा नहीं हज़रत, आखरत की खिदमत हम गुनाहगार कहाँ, हम तो दुनिया की खिदमत कर सकते हैं, आखरत की खिदमत हम कहाँ कर सकते हैं, हम तो ख़ुद गुनाहगार हैं, जो रस्मी गुफ्तगू हर आदमी कह देता है। तो हज़रत फरमाया अब हज़रत को जलाल आया, अब हज़रत जोश में आए, जो बात वहाँ अंदर ना कहना मुनासिब समझी, क्योंकि अल्लाह के घर में तो इज्जत इनकिसारी अच्छी लगती है, वहाँ दावे अच्छे नहीं लगते। खुदा के घर में सर झुका दो बस, वहाँ हम क्या हैं, हमारी हकीकत क्या है, क्या पिद्दी और पिद्दी का शोरबा है, हमें कोई हकीकत नहीं। वहाँ सर झुका के बस तवाफ़ किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में गए, बस सर झुका के गुजर जाओ और सलात व सलाम पढ़ के निकलो। लेकिन आज हमारी हालत ये है कि हम बैतुल्लाह के अंदर भी सीना तान के और गर्दन उकड़ा के कि भाई हमारे जैसा कोई नहीं। और फिर ये जब से सेल फ़ोन का मर्ज़ आया है, ये सेल्फियों ने जो बेअदबी पैदा कर दी, जो गुस्ताखियाँ पैदा कर दी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पीट करके सेल्फी बन रही है। तुम्हें पता नहीं, तुम्हें पता नहीं कि क्या कीमत लगी है, तुम्हें पता नहीं कि क्या कीमत लगी है। इसलिए जो है वो सेल्फियाँ कर रहे हैं, पीछे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीट कर रहे हैं और सेल्फी खींची जा रही।
سیلفی کھینچی جا رہی ہے، آپ کو خبر ہی نہیں کہ آپ نے رسول اللہ کے چہرہ انور کی طرف پیٹ کر دی، اور آپ اپنی ریکارڈ میں لے آ کے دیکھو جی میں نے یہ روزہ رسول کی جالیاں دیکھو میرے پیچھے آ رہی ہیں، رسول اللہ مجھے دیکھ رہی ہیں۔ علیہ ظالم، تو نے تو پیٹ کی رسول اللہ کی۔ اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کہ ادب کا عالم یہ تھا، ابو دجانہ صحابی غزوہ احد کے اندر جو ہے ابو دجانہ صحابی جو ہے وہ میدان کارزار رچا ہوا ہے، اور جناب میدان جہاد گرم ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تیر چل رہے ہیں، تو آپ نے فرمایا کوئی کون ہے جو مجھے جو ہے دشمن کی تیروں سے بچائے گا؟ مقصد یہ تھا کہ کوئی دیکھتے ہیں کون مجاہد آتا ہے۔ ابو دجانہ آگے آ گئے، کہا کہ اچھا ابو دجانہ آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سامنے یوں آ گئے، آپ کی طرف سینہ کر لیا اور پیٹھ دشمن کی طرف کی ہے، پیٹھ پر اپنے تیر کھا رہے ہیں، میدان جہاد ہے، کارزار ہے، اس حالت میں پیٹ کر کے یوں رسول اللہ پر یوں ڈھانپے ہوئے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو دجانہ تو سینہ کیوں نہیں دشمن کی طرف کرتا؟ تو پیٹ کیوں کیے ہوئے، سینہ کیوں نہیں ادھر کرتا؟ کیونکہ ظاہر ہے دلیر تو سینہ کیا کرتے ہیں، سینہ کیوں نہیں کرتا؟ تو ابو دجانہ نے کیا کہا کہ اللہ کا رسول جی تو یہی چاہتا ہے کہ دلیروں کی طرف سینے پہ تیر کھاؤں، میں جب سینہ ان کی طرف کرتا ہوں پیٹھ رسول اللہ کی طرف ہو جاتی ہے، اور مجھے یہ گوارا نہیں ہے کہ میں پیٹھ رسول اللہ کی طرف کروں اور سینہ ان کو دوں، سینہ اور سینے کا دل رسول اللہ کے لیے، پیٹھ ان ظالموں کے لیے ہوگی۔ اس حالت میں بھی یہ ہے کہ آپ نے پیٹھ جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نہیں کی، بلکہ آپ کا سینہ آپ کی طرف ہے اور پیٹھ پہ تیر برداشت کر رہے ہیں۔ اور آج ہماری حالت یہ ہے کہ رسول اللہ کے دربار میں جا کے وہاں سیلفیاں بن رہی ہیں اور رسول اللہ کی طرف پیٹھ کی جا رہی ہے، اور سب کچھ بھول جاتے ہیں، سب کچھ بھول جاتے ہیں، بس اسی فکر میں یہ فوٹو لے لو، یہ بھی فوٹو لے لو، یہ بھی ارے ان فوٹوؤں پر نجات ہوتی تو یہ فوٹو رسول اللہ کے زمانے میں ایجاد ہو جاتے، تاکہ صحابہ بھی کھینچ کے نجات کرتے، کیوں ورنہ پھر اتنی بڑی امت کیا بغیر نجات کے جائے گی؟ جن کو سیل فون نہیں ملا، جن کو سیلفیاں نہیں ملی، اور آج آپ کو سیلفیاں ملی، آپ کے سیلفیوں سے نجات ہوگی؟ یہ ہے وہ شیطان کے حملے، یہ ہے وہ نفس کے دھوکے کہ کس طریقے سے انسان کو گمراہ کرتا ہے۔ اجی ہم تو بڑی مقدس جگہ پر رسول اللہ کو جو ممبر ہے وہاں کھڑے ہو کے ہم نے فوٹو کھینچا ہے، ہم ماشاء، تو کیا اس پر نجات ہو جائے گی کہ کل رسول اللہ کے دربار میں قیمت لگ جائے گی اس کی؟ نہیں، نجات اس قلب کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبتیں ہیں، ان کی سنتوں کی جو اتباع ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جو تعلق ہے، نجات اس پر ہوگی، اس پر نجات نہیں۔ اس لیے تو شیطان کوشش ہی کرتا ہے کہ پہلے تو عمل ہی نہیں ہونے دیتا، اور جب عمل ہو جائے تو اس عمل کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور آج اس سیل فون کی بیماری نے اور ہمارے حج عمرے کی عبادتیں برباد کر دی۔ ان چیزوں کو بالکل ایک طرف کر کے بالکل خالص اللہ کے لیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری نیکیوں کو دیکھ رہا ہے، تمہیں ریکارڈ رکھنے کی ضرورت نہیں۔ اگر ریکارڈ رکھ بھی لوگے، خاندان میں فیس بک میں شیئر بھی کر لوگے، وہ کیا کریں گا؟ جی ماشاءاللہ مبارک ہو آپ نے عمرہ کر لیا، جی ماشاءاللہ آپ نے حج میں چومتے ہوئے آپ کی فوٹو آئی، جی ماشاءاللہ مبارک، بس اس مبارک میں آپ کو کیا ملا؟ کتنا اجر مل گیا؟ کیا ہو گیا؟ کچھ بھی نتھنگ، اس لیے کہ آپ نے لا الہ الا اللہ کی حقیقت کو پہچانا نہیں ہے۔ ہر چیز کی نفی کر کے جب مومن صادق قدم بڑھاتا ہے تو جنت کے دروازے اس کا انتظار کرتے ہیں، بلکہ اپنی نفی کی بھی نفی کر دیتا ہے۔ میں کیا، میری نفی کیا، میری نفی کی بھی میں نفی کرتا ہوں، میری نفی کی کوئی حقیقت نہیں۔ اور نفی کی بھی جب نفی ہوتی ہے، آپ سائنس کے الجبرا کا اصول جانتے ہیں، نفی جب ہوتا ہے نیگیٹو پازیٹیو ہو جاتا ہے۔ جب نفی کی بھی نفی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس مومن کو مقام بقا عطا کر دیتے۔ لیکن انسان اس حقیقت کو سمجھتے نہیں، وہ سمجھتے ہیں اس سے میری قیمت لگے گی، لوگ واہ واہ کہ جی ماشاءاللہ آپ بیت اللہ میں ماشاءاللہ حجر سے چوما، آپ ملتزم پہ ماشاءاللہ بڑے رو رہے تھے، آپ کی فوٹو دیکھی فیس بک پہ ہم نے۔ کہاں جا رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں؟ میں تو کہا کرتا ہوں جب حج عمرے کی توفیق ہو ان چیزوں کو لپیٹ کے جاؤ، یہ بھی نہ سوچو کہ یار اس لیے رکھا ہے کانٹیکٹ کر لیں ساتھی، ہیلو یار آپ کہاں ہیں، ہم فلاں باب فتح پہ ہیں، نہیں یار میں باب جبریل پہ ہوں۔ چھوڑو یار، آج تک امت کس طرح رہی؟ کیا امت گم ہو گئی؟ خام گئی، یہ شیطان کے دھوکے ہیں، سب کچھ لپیٹ کے اپنے ہوٹلوں میں رکھ کے جاؤ، نہیں اللہ کے عمرے کرنا جا رہا ہوں۔ اور حدیث میں آتا ہے تم غار کی کھوک کے اندر چھپ کر بھی نیکی کرو، اللہ تبارک و تعالی اس وقت تو تمہیں موت نہیں دیں گے جب تک اللہ تبارک و تعالی تمہاری نیکی دنیا والوں پر پھیلا نہیں دیں گے۔ یہ ذمہ داری اللہ نے لے رکھی ہے، ہماری نیکیوں کو دنیا میں پھیلانے کی ذمہ داری اللہ نے لے رکھی ہے، ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں۔
نیکی کر دریا میں ڈال، اس کا مطلب کیا تھا؟ مطلب یہ نیکی کر کے آپ دریا میں ڈال دیں، جیسے دریا میں اگر کوئی چیز ڈال دی تو پھر آپ کو ملنے کی توقع نہیں، اب یہ ہے کہ وہ جانتا ہے کب ملے گی۔ بس نیکی کر کے آپ بھول جائیں، آپ طواف کر کے بھول جائیں کیا قیمت لگی ہے، دنیا والوں نے دیکھا نہیں دیکھا، ہمیں ان کو دکھانا نہیں، دکھا بھی دیں گے تو کیا دے دیں گے؟ کچھ بھی نہیں۔ آپ کی ایک دعوت کر دیں گے ماشاء حاجی صاحب آئیے دعوت کرتے ہیں، نہیں، یہ بہت بڑا ظلم ہے اپنے آپ پر بھی، اپنی نیکیوں کے خزانے کو ضائع کرنے کی۔